السلام علیکم دوستو ادب نامہ میں خوش آمدید اپنی آج کی اس ویڈیو میں ہم ادب کے ایک انتہائی اہم موضوع تنقید پر بات کرتے ہیں تنقید کا مادہ عربی زبان کا لفظ نقد یا انتقاد ہے جس کے معنی پرکھ چھان بین کھوٹا کھرا جانچنا یا پھر جانچ کے ہیں انگریزی زبان میں تنقید کے لیے کرٹیسزم کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے اصطلاح میں خوبیوں اور خامیوں کا صحیح صحیح اندازہ کرنا اور اس پر اظہار رائے کرنے کو تنقید کہتے ہیں تنقید کی تعریف کرتے ہوئے پروفیسر رشید امجد کہتے ہیں تنقید سیدھے سادے معنوں میں کسی ادب پارے کی خوبیوں اور کمزوریوں کا مطالعہ ہے وسیع تر معنوں میں چند اصول قائم کرنا اور ان اصولوں کو تنقید میں استعمال کرنا ہے اسی طرح ڈاکٹر سید عبداللہ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کسی موجود مواد کی خوبی یا برائی حسن و قبا اور جمال و بدصورتی کے متعلق چھان بین کرنا اور اس پر فیصلہ دینا نقات کا کام ہے تنقید کا وجود زندگی کے لیے ضروری اور اہم ہے اگر ایک انسان کو اچھائی اور برائی پرکھنے کی تمیز نہ ہو اور اسے برائی کو اچھائی میں تبدیل کرنے کا خیال نہ ہوگا اور اس بات کا احساس نہ ہوگا کہ زندگی کن چیزوں سے زیادہ بہتر زیادہ مکمل اور خوشگوار بن سکتی ہے تو پھر زندگی ارتقاء اور ترقی کی راہوں پر گامزن نہ ہو سکے گی تنقید کا مقصد زندگی کو درست سمت فراہم کرنا ہے چونکہ ادب ترجمان حیات ہے اس لیے جن چیزوں کا اطلاق زندگی پر ہوتا ہے انہی کا اطلاق ادب پر بھی ہوتا ہے ایک فنکار کسی فن پارے کو تحلیق کرنے کے دوران اور بعد میں اپنے فن کو مختلف زاویوں سے دیکھتا ہے اسی طرح ایک مصور جب کوئی تصویر بناتا ہے تو یہ خیال اس کے دل سے دور نہیں ہوتا کہ اس کی بنائی ہوئی تصویر اصل کے مطابق ہے یا نہیں اس طرح فنکار اپنے فنکارے کا پہلا نقاد ہوتا ہے جو اسے ذاتی کسوٹی پر پرکھ کر اسے درست سمت فراہم کرتا ہے تنقید کے مقاصد ایسے مقاصد جنہیں تنقید کے دوران ایک ناقد پیش نظر رکھتا ہے ان میں سے چیدہ چیدہ درج ذیل ہیں تحلیقات کی تشریح و توضیح مایب و محاسن کو پرکھنا سہن فہنی اور ادبی ذوق روح اثر کا تجزیہ تحلیقات کے لیے موضوع فضا اور دب کتبوں کی دریافت اب ہم ان مقاصد پر تفصیلی گفتگو کرتے ہیں تنقید کے مقاصد میں پہلا مقصد تحلیقات کی تشریح و توضی ہے تحلیق کار اپنی تحلیق کے ذریعے جو بتانا چاہتا ہے نقاد اسے کھول کھول کر بیان کرتا ہے کسی فن پارے کو وضاحت سے تمام تر فکری تفاصیل کے ساتھ قاری کے سامنے پیش کرنا تنقید کا ایک ایسا روایتی عمل ہے جو عام طور پر برس ہا برس سے جاری ہے کسی فن پارے کے الفاظ کی سہل نگاری تفاہیم کی راہیں ہموار کرنا تحریر کا فنی و فکری جائزہ مرکزی نقاط اور تلحیص نگاری کرنا تنقید کے اس حصے کا بنیادی مقصد ہے تحلیقات کی تشریح و توضیح سے قاری تحلیق کی معنویت کا شعور و ادراک حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ تحلیق کے عناصر ترکیبی کو بھی سمجھ جاتا ہے لیکن یہ بات یاد رہے کہ تحلیقات کی تشریح و توضیح تنقید کا ایک پہلو ہے نہ کہ مکمل تنقید اس بارے میں ڈاکٹر عبادت بریلوی کہتے ہیں تشریح تنقید کا صرف ایک رخ اور ایک پہلو ہے تنقید اس منزل سے گزرتی ضرور ہے لیکن یہیں پر رکتی نہیں بلکہ آگے بڑھتی ہے تنقید کے مقاصد میں دوسرا مقصد مایب اور محاسن کو پرکھنا ہے تشریح و توضیح کے دوران تنقید اپنے مقصد کے تعمیری رجحان کے تحت فن پاروں کے مثبت اور منفی فکری رویوں میں تفریق کا سامان کرتی ہے تنقید کسی فن پارے کی خوبیوں اور خامیوں کو جانچتے ہوئے ایک طرف اچھائیوں کو سراختی ہے تو دوسری طرف خامیوں اور مایب پر چوٹ کرتی ہے مایب اور محاسن کو پرکھنا تنقید کا وہ عظیم مقصد ہے جس سے وہ ذر رساں ادب کا سات کرتی ہے جبکہ تحلیق کے مثالی محاسن اور خوبیوں کو اپنے کردار سے جلا بخشتی ہے ایک نقاد اپنے اعلی تنقیدی شعور گہرے تجربے اور حساسیت کی بنا پر تحلیق و ادب میں تعمیری اور تحریبی پہلوؤں کو پرکھتے ہوئے قارئین میں اچھی اور معیاری سوچ پیدا کرتا ہے تنقید کے مقاصد میں تیسرا مقصد سہن فہمی اور ادبی ذوق ہے عمدہ تنقید کے لیے یہ عمر لازم ہے کہ وہ تحلیق و ادب کے تمام پہلوؤں سے واقفیت اور سمجھ بوجھ قارئین کو عطا کرے ایک نقات خود ایک ایسا باوقار سہن فہم ہوتا ہے جو عوام الناس میں سہن فہمی اور ادبی شعور پیدا کرنے کی بھرپور سائی کرتا ہے نقات تنقید کے ذریعے کاری کو ایسی تربیت کے لیے اکساتا اور تیار کرتا ہے جس سے وہ بھی انہی زاویوں سے تحلیق و ادب کو پرکھے اور دیکھے جیسے ایک نقاد دیکھتا ہے یوں ذوق و جمال کو فروغ ملتا ہے اور ادبی تفہیم کی اعلیٰ قدروں میں اضافہ ہوتا ہے اس طرح تنقید کے ذریعے سہن فہمی اور ادبی ذوق کو فروغ ملتا ہے تنقید کے مقاصد میں چوتھا مقصد روح اثر کا تجزیہ ہے تنقید کو تحلیق و ادب کے بہتر شعور اور تجزیے کے لیے عموماً روح اثر کا تجزیہ بھی کرنا پڑتا ہے اگر انسان کے کلی معروضی حالات اور سلسلہ روز و شب کی ادب کے ساتھ وابستگی پر نظر کریں تو ادب اور اس کے ساتھ ساتھ تحلیق کار ہمیں بہت حد تک زمانے اور ماحول کا پیدا کردہ دکھائی دیتا ہے اس میں نسلی اور حیاتیاتی عناصر بھی کار فرما ہوتے ہیں انسان کے ماضی حال اور مستقبل کے حالات بھی تحلیق و ادب کو متاثر کرتے ہیں اسی طرح دور یا نزدیک کے حالات و واقعات کے عناصر بھی تحلیق و ادب پر اثر پذیر ہوتے ہیں ان تمام باتوں کو پیش نظر رکھ کر ایک نقاد زمانے اور ماحول کے ساتھ تحلیق و ادب کا تجزیہ کرتا ہے اور قاری کو زمانے اور ماحول کی ادب سے وابستگی اور اثرات سے آگاہ کرتا ہے اس طرح تنقید کے روح اثر کے تجزیے کا پہلو قاری کو ادب کے ساتھ ساتھ زمانے کے تغیر و تبدل سے بھی روشناس کراتا ہے تنقید کے مقاصد میں پانچواں مقصد تحلیقات کے لیے موضوع فضا قائم کرنا ہے تنقید اپنے منصبی کردار سے تحلیقات کے معیار کو بہتر بناتی ہے ایک تربیت یافتہ نقاد ایک طرف ادب میں موجود تخریبی عناصر پر اس قدر چوٹ کرتا ہے کہ وہ کسی کونے میں پنپ نہ سکے تو دوسری طرف وہ اعلیٰ عرفہ خیالات و افکار کا اس طرح پرچار کرتا ہے جو ان کی اشاعت و ترویج میں اضافہ کرتا ہے ادب کا یہ تعمیری ارتقاء مثبت معاشرتی ارتقا کا باعث بنتا ہے جس کی بدولت صحت افزا رویوں کے رجحانات کو فروغ ملتا ہے تنقید کا یہی تحلیقی مزاج ادب و تحلیق کے لیے موضوع اور سازگار فضا قائم کرتا ہے تنقید کے مقاصد میں چھٹا مقصد دبے کتبوں کی دریافت ہے بہت سے اعلی عرفہ کارنا میں جانبداری کا شکار ہو کر اپنی قدر کھو دیتے ہیں ایک مخلص نقاد اپنے تنقیدی شعور کے ذریعے ایسے ہی نوادرات کی جستجو کرتا ہے کبھی یوں بھی ہوتا ہے کہ بادشاہ کار نظروں سے اوجل رہتے ہیں اور گمنامی ان کا مقدر ہوتی ہے تنقید ایسے ہی دبے کتبوں کی دریافت کرتی ہے جس سے کئی شخصیات اور ان کے فنپاروں کو حیات حیاتنوں ایسے نصیب ہوتی ہے کہ وہ بقائے دوام حاصل کر لیتے ہیں بعض اوقات تحلیقات کے اثر انو تشریح و تعبیر بھی دبے ہوئے کئی فکری اور دائمی پہلو آشکار کرتی ہیں تنقید کا یہ پہلو بڑا مثالی اور لاجواب طرز کا حامل ہے اپنی اگلی ویڈیو میں ہم ایک نقات کے فرائض پر بات کریں گے کمنٹ سیکشن میں اپنی آراء اور تجاویز سے ہمیں ضرور آگاہ کریں